اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ احد پہاڑ کے اوپر تشریف لے گئے تو وہ کانپنا شروع ہو گیا. اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تین لوگ تھے، سیدنا ابو بکر، سیدنا عمر اور سیدنا عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. جب وہ پہاڑ کانپنا شروع ہو گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پہ پاؤں مارا اور فرمایا کہ احد تھم جا، تجھ پر اس وقت ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہداء ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہرا پہاڑ سے فرمایا کہ ہرا تھم جا، اس وقت تجھ پر نبی، صدیق اور شہداء کے سوا اور کوئی نہیں ہے. اسی طریقے سے جب یہ بات سیدنا ابو بکر تک پہنچی اور لوگوں نے بتایا کہ اس طرح نبی الاسلام نے یہ دعویٰ کیا ہے تو حضرت ابو بکر نے ایک لمحے کا بھی توقف نہیں کیا، انہوں نے کہا بالکل اگر رسول اللہ نے فرمایا تو سچ فرمایا، میں تو اس سے بڑی بڑی چیزوں کی تصدیق کر رہا ہوں کہ آسمان سے ان کے پاس فرشتہ آتا ہے اور وہ اللہ کا پیغام لے کر آتا ہے، اس کے مقابلے پہ تو یہ چھوٹی چیز ہے کہ نبی الاسلام راتوں رات اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ ہوا اور آپ علیہ السلام نے الاسراء والمعراج کا ایکسپیرینس کیا، یہ تو اس کے مقابلے پہ چھوٹی چیز ہے. اسپیسیفکلی سیدنا ابو بکر کے حوالے سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں احادیث موجود ہے، یہ بیان کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایک طرف تو یہ پتا چلے کہ آپ لوگ دفاع صحابہ کہاں تک کر سکتے ہیں اور دوسری طرف وہ لوگ جو یہ آ کے ببانگے دول کلیم کرتے ہیں کہ جی کوئی حدیث حضرت ابو بکر کے صدیق ہونے پہ نہیں ہے، تو ان کا بھی جواب ان کو مل جائے کہ احادیث موجود ہیں، بخاری مسلم میں موجود ہیں. صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ احد پہاڑ کے اوپر تشریف لے گئے تو وہ کانپنا شروع ہو گیا. اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تین لوگ تھے، سیدنا ابو بکر، سیدنا عمر اور سیدنا عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. جب وہ پہاڑ کانپنا شروع ہو گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پہ پاؤں مارا اور فرمایا کہ احد تھم جا، تجھ پر اس وقت ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہداء ہیں. یہ حدیث بالکل واضح ثبوت ہے کہ نبی الاسلام نے اپنے ساتھ جو تین ساتھی تھے ان میں سے ایک کو صدیق ڈکلیئر کیا اور دو کو شہداء ڈکلیئر کیا، صدیق سیدنا ابو بکر اور سیدنا عثمان اور سیدنا عمر، یہ شہداء ہیں جو پریکٹیکلی شہید بھی ہوئے ہیں. نبی الاسلام کا معجزہ بھی اس میں شامل ہے. اسی سے ملتی جلتی ایک حدیث صحیح مسلم پہ ہے، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیرا پہاڑ پر تشریف لے گئے جو مکہ شریف میں ہے. یہ مدینہ شریف کا واقعہ تھا، وہ مکہ شریف کا واقعہ. اس وقت چھ لوگ رسول اللہ کے ساتھ تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، چار خلفائے راشدین سیدنا ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور دو سیدنا طلحہ اور زبیر رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. تو ہرا پہاڑ بھی کانپنے لگا. ہماری تو عقیدت ہے کہ وہ نبی الاسلام کی محبت کی وجہ سے جھوم اٹھا. دیکھیں بخاری مسلم میں حدیث ہے، احد ایک پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم بھی اس سے محبت کرتے ہیں، یعنی پہاڑ ہو کر وہ نبی الاسلام سے محبت کرتا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے، نبی الاسلام کہتے ہیں کہ میں اس پتھر کو آج بھی پہچانتا ہوں جو میری بعثت سے پہلے مجھے سلام کیا کرتا تھا. یعنی نبی الاسلام ابھی پیغمبر بن کر مبعوث نہیں ہوئے تھے اور نبی الاسلام جب وہاں سے گزرتے تو وہ آپ کو سلام کیا کرتا تھا. انبیاء اکرام علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ کوالٹی دی ہے کہ انہیں سرکش جن اور انسانوں کے سوا ہر مخلوق پہچانتی ہے کہ وہ اللہ کے پیغمبر ہیں. یعنی جتنے بھی جاندار ہیں، خواہ وہ پہاڑ ہوں، ان کے اندر بھی زندگی موجود ہے جیسا کہ اللہ نے رکھی ہے.
خواہ وہ درخت ہوں، خواہ وہ چوپائے ہوں، سب کے سب کے احساسات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے رکھے ہوئے ہیں ان کے اندر. یہ ساری مخلوقات پیغمبروں کو پہچانتی ہے کیونکہ یہ اللہ کے باغی نہیں ہیں، یہ نیچر کے اوپر ہیں. اسی لیے دیکھیں نا، وہ جو میں نے حدیث بیان کی تھی سنن ابی داؤد سے، مسند احمد سے، کہ ایک اونٹ نے نبی علیہ السلام کو شکایت کی. اب اونٹ کو کس نے بتایا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں؟ جانوروں کو پتا ہوتا ہے، جانداروں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ اللہ کے پیغمبر ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بخاری مسلم سے میں نے حدیث بیان کی تھی کہ کھجور کا وہ تنا جس سے نبی علیہ السلام ٹیک لگایا کرتے تھے، جب آپ کے لیے ممبر بنایا گیا تو اس نے دھاڑے مار مار کر رونا شروع کر دیا، اور صحابہ کرام پریشان ہوئے کہ یہ رونے کی آواز کہاں سے آ رہی ہے. غوث پاک بیٹھے ہوتے تو بتا دیتے کہ ایدے چپی آندی ہے، کتنے گیا میرا دماغ، میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. اور غوثوں کے غوث وہاں بیٹھے تھے، انہیں پتہ ہی نہیں چلا. وہ تو نبی الاسلام تشریف لائے، آپ ممبر کی طرف نہیں گئے، سیدھے اس تنے کی طرف گئے، اسے ہاتھ پھیرا. اور صحابہ کہتے ہیں کہ سسکیاں لیتے ہوئے جس طرح اونٹ کا ایک بچہ خاموش ہوتا ہے نا، وہ تھم گیا. اور پھر آپ نے فرمایا کہ میں اس سے ٹیک لگا کر خطبہ دیتا تھا، تو اب یہ اللہ کے ذکر سے محروم ہوا اس اعتبار سے کہ میں ممبر پہ جاؤں گا. تو اللہ کے ذکر کی محرومی، اور وہ بھی رسول اللہ کی مبارک زبان سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس حال میں کہ آپ نے اس پہ ٹیک لگایا ہو، اس سے محرومی کے غم میں یہ رونا شروع ہو گیا. تو جتنے بھی جاندار ہیں یا جمادات ہیں، یہ سب کے سب پیغمبروں کو پہچانتے ہیں. تو نبی علیہ السلام کی اس حدیث کی طرف آئیں جو صحیح مسلم کی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہیرا پہاڑ سے فرمایا کہ ہیرا تھم جا، اس وقت تجھ پر نبی، صدیق اور شہداء کے سوا اور کوئی نہیں ہے. وہاں پہ بھی آپ نے سنگولر کے سیگے میں صدیق ذکر کیا، یعنی سیدنا ابوبکر کو، اور شہداء یعنی حضرت ابوبکر کے علاوہ جو پانچ لوگ تھے وہ پانچوں شہداء تھے، اور پریکٹیکلی وہ شہید بھی ہوئے ہیں، سیدنا عثمان، علی، طلحہ، زبیر، اور ان سے بھی پہلے سیدنا عمر رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. تو یہ مسلم شریف کی حدیث بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ خود نبی الاسلام کی مبارک زبان سے سیدنا ابوبکر کے لیے صدیق کا لقب رپورٹ ہوا ہے احادیث کے اندر. اس کے لیے بزرگان دین کے اجماع کی، بزرگوں کی خدمات کی ضرورت نہیں ہے، نبی الاسلام نے خود فرمایا ہوا ہے. اچھا، اس طرح کی مشکل قسم کی باتیں کر کے نا بیسیکلی اپنا روب اپنے بابوں کا ڈال رہے ہوتے ہیں. بھئی آپ سے کوئی مسئلہ پوچھ رہے ہیں، آپ سیدھا حدیث بتائیں، آیت بتائیں، بات ختم، ٹھیک ہے. لیکن کوئی ایسی عجیب بات کریں گے بندہ کہے گا یار واہ کیا بات ہے، کیا گال کیتی ہے. اور وہ بھی ان کے، ہمارے لوگ تو صرف ہنستے ہیں جس طرح آپ ہنس رہے ہیں. ہاں، یہ ان کی اب عزت رہ گئی ہے. اچھا، ایک جو لقب صدیق، یہ تو مرتبے کے پوائنٹ آف ویو سے بات ہو رہی تھی، پلس آپ لقب بھی کہہ لیں، لیکن اسپیسیفکلی جو صدیق کا لقب سیدنا ابوبکر کو ملا وہ الاسراء والمعراج واقعے کی تصدیق کی وجہ سے ملا، وہ بھی بالکل صحیح سند سے ثابت ہے، المستدرک للحاکم کے اندر اور دلائل النبوہ امام بیہقی کی کتاب میں، اور بھی کئی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. اس کی راویہ ہماری ماں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، وہ کہتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسراء اور معراج سے تشریف لائے، اسراء زمینی سفر ہے، معراج آسمانوں کا سفر، مشہور واقعہ معراج ہے، بیسیکلی الاسراء والمعراج ہے، یہ رات کا سفر بیت اللہ سے بیت المقدس تک اور پھر وہاں سے آسمانوں کا سفر، اسے معراج کہتے ہیں. تو اماں عائشہ سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ جب نبی الاسلام واپس تشریف لے کر آئے، صبح کے وقت آپ نے اناؤنسمنٹ کی کہ میں راتوں رات گیا، ایک مہینے کی کم از کم مسافت تھی اس زمانے میں،
اونٹ پہ بھی سفر کیا جائے. اب نبی علیہ السلام کا یہ کلیم کرنا تو مشرکین عرب نے مذاق اڑایا اور کئی جو بےچارے نیو مسلم تھے وہ مرتد بھی ہو گئے. انہوں نے کہا یہ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں، یہ کیسے پاسبل ہے. اور جنہیں اللہ تعالیٰ نے توفیق دی انہوں نے نبی علیہ السلام کی تصدیق کی کہ آپ علیہ السلام سچ فرما رہے ہیں. اسی طریقے سے جب یہ بات سیدنا ابوبکر تک پہنچی اور لوگوں نے بتایا کہ اس طرح نبی علیہ السلام نے یہ دعویٰ کیا ہے، تو حضرت ابوبکر نے ایک لمحے کا بھی توقف نہیں کیا. انہوں نے کہا بالکل، اگر رسول اللہ نے فرمایا تو سچ فرمایا. میں تو اس سے بڑی بڑی چیزوں کی تصدیق کر رہا ہوں کہ آسمان سے ان کے پاس فرشتہ آتا ہے اور وہ اللہ کا پیغام لے کر آتا ہے، اس کے مقابلے پہ تو یہ چھوٹی چیز ہے کہ نبی علیہ السلام راتوں رات اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ ہوا اور آپ علیہ السلام نے الاسراء والمعراج کا ایکسپیرینس کیا، یہ تو اس کے مقابلے پہ چھوٹی چیز ہے. اس حدیث کے اینڈ پہ اما عائشہ کے الفاظ ہیں کہ نبی علیہ السلام کے اس واقعے معراج کی تصدیق کرنے کے سبب سیدنا ابوبکر کا لقب صدیق مشہور ہو گیا. نبی علیہ السلام نے خود بھی دیا تھا، اس لیے میں نے وہ پہلے ذکر کیا. پھر اسپیسیفکلی اس واقعے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق کرنے کی وجہ سے صدیق لقب مشہور ہو گیا. اس لیے کسی بزرگ کے قول کی کسی اجماع امت کی ضرورت نہیں ہے. اس سے پہلے الحمدللہ صحیح الاسناد احادیث میں سنت میں سیدنا ابوبکر کے لیے صدیق کا لقب ثابت ہے.